ڈاکٹر صاحب زکام اور کھانسی کا علاج، زکام سے لیفٹ سائڈ میں درد ہے، یہ زکام کے لیے اور کھانسی کے لیے بہترین علاج لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو گے میرے بھائی اور میری بہنوں، جتنا لمبا سجدہ کرو اتنا اللہ صرف اللہ سے دور ہونے کا نام ہے، بیماری صرف اللہ سے دور ہونے کا نام ہے۔ جتنا ہم اپنے رب کے قریب آتے جائیں گے انشاءاللہ الرحمن یہ بیماریاں ہماری زندگی سے اتنی نکلتی جائیں گی۔ اس کے ساتھ 2 کپ پانی لو، 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا ڈالو، 3 توریاں لہسن کی ڈالو، 3 انچ کی 3 ڈنڈیاں دار چینی کی ڈالو، اس کو اتنا پکاؤ اتنا پکاؤ، اس میں حسب ذائقہ گڑ ملا لو، اس کو اتنا پکاؤ کہ 2 کپ پانی 1 کپ رہ جائے، اس کو پیو۔ کے بعد صبح بھی، دوپہر بھی، شام بھی 3 ٹائم اس کو پی سکتے ہیں۔ یہ کھانسی اور زکام کا بہترین علاج ہے۔